अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। मैं अभी भी एलए कैलिफोर्निया के अंदर हूँ और मैं आपसे ये इंटरेस्टिंग चीज़ शेयर करूँ कि मैं उस तहज़ीब के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मरकज़ में बैठा हुआ हूँ, जिसके बारे में 1907 में, आज से तकरीबन 120 बरस पहले, शायर मशरिक़ जनाब मोहम्मद अलामा इकबाल ने ये कहा था, तुम्हारी तहज़ीब अपने खंजर से आप खुदकशी करेगी, शाख़ नाज़ुक पे जो आशियाना बनेगा वो नापायदार होगा। लेकिन मैं क्या देख रहा हूँ? मैं ये देख रहा हूँ कि मेरे जहाँ तक तहद्दे नज़र एक तहज़ीब आपको नज़र आती है, जो थ्राइव कर रही है, जो तरक्की कर रही है। मैं जब वहाँ पे किसी होटल के ब्रेकफ़ास्ट प्लेस में जाता हूँ, तो वहाँ मुझे मुसलमान, क्रिश्चियन, यहूदी, हिंदू, पेगन, काफ़र, एथीस्ट, नॉन बिलीवर्स, सफ़ेद, काले, गोरे, पीले, नीले, जापानी, अफ्रीकन ओरिजिन के, लातीनी अमेरिका के ओरिजिन के, रशियन ओरिजिन के, सेंट्रल एशियन ओरिजिन के, पाकिस्तान के, हिंदुस्तान के, पूरी दुनिया के भांत भांत के, हर शक्ल, हर रंग के लोग मुझे जो है वहाँ पर इकट्ठे होकर एक ही किस्म की प्लेटों से खाना खाते नज़र आते हैं। जिसने पोक और बेकन बेकन खाना है वो खाएगा, जिसने नहीं खाना वो नहीं खाएगा, जिसने शराब पीनी है वो पिएगा, जिसने नहीं पीनी वो नहीं पिएगा। मुझे एक सिविलाइजेशन थ्राइव करते नज़र आती है। मैं जब एलए में फिरता हूँ, मैं फिरा हूँ, तो मुझे नज़र आता है कि ये एक वो शहर या वो तहज़ीब है जो दुनिया भर के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के स्टैंडर्ड सेट कर रही है, गैस एमिशन के स्टैंडर्ड सेट कर रही है, ऐसे स्टैंडर्ड सेट कर रही है जिसको पूरी दुनिया को, चीन समेत, उन स्टैंडर्ड्स को एक्सेप्ट करके अपनी इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग या कारें जो हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं, उसी स्टैंडर्ड पे प्रोड्यूस करनी है। मुझे ये तहज़ीब कहीं मरते नज़र नहीं आ रही है। मरते हुए मुझे कौन-सी तहज़ीब नज़र आ रही है? वो तहज़ीब नज़र आ रही है जिसके अंदर कराची यूनिवर्सिटी की सिंडिकेट जो है। जी, बिल्कुल सही है। मुझे तो यहाँ से हज़ारों मील दूर शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल की अपनी तहज़ीब ख़ुदकशी करते नज़र आ रही है, बग़ैर किसी खंजर के। मुझे तो एक तहज़ीब वहाँ ख़ुदकशी करते नज़र आ रही है, जहाँ कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट जो है, वो अपने आप को पाकिस्तान की सुपीरियर जुडिशरी, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान के हाई कोर्ट्स, पाकिस्तान के जज साहिबान, जो निज़ाम इंसाफ़ के लिए खड़े हो रहे हैं, बाअसूल जज साहिबान के ख़िलाफ़ एक घटिया साज़िश करते हुए मुझे कराची यूनिवर्सिटी का सिंडिकेट नज़र आता है। जब मैंने अपना पिछला वीलॉग किया, तो उस वक़्त मुझे ये पता नहीं था कि कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट ने जो है वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को कैंसल करने का फ़ैसला कर लिया। मेरा ख़याल था कि इनको कोई शर्म होगी, कोई इनके अंदर हया होगी कि इनके एक फैकल्टी के कुलीग जनाब डॉक्टर प्रोफेसर रियाज़ अहमद साहब को अगवा कर लिया गया है, ताकि उनसे अपनी मर्ज़ी के इस फैकल्टी से फ़ैसले कराए जा सकें। शहर में प्रोटेस्ट हुई है। मेरा ख़याल था कि शायद ये बेशर्मी, बेहयाई और बेगैरती के इस स्टैंडर्ड पे फ़ॉल नहीं कर सकेंगे जिस लेवल पे कराची यूनिवर्सिटी, वहाँ के वाइस चांसलर, वहाँ के ये यूनिवर्सिटी की जो सिंडिकेट है, जो अनफेयर मीन कमेटी है, जिस लेवल पे ये फ़ॉल कर गए हैं। और अभी तक मैं देख रहा हूँ कि वहाँ के तलबा और वहाँ के फैकल्टी मेंबर्स के अंदर वो गुस्सा पैदा ही नहीं हुआ। उनके अंदर वो मॉरल आउटरीच है ही नहीं। बातें करते हैं बांग्लादेश की, बातें कहते हैं कि हम भी एक कौम है बंगालियों की तरह। मुझे तो कहीं पर भी एक कौम जो है वो नज़र नहीं आ रही। मुझे तो ख़तरा ये महसूस होता है, इससे पहले कि मैं कराची यूनिवर्सिटी की ज़रा ज़्यादा इसका डायसेक्शन करूं, इसके कैरेक्टर की, इसकी फैकल्टी की, मुझे थोड़ा-सा ये महसूस होता है, बल्कि थोड़ा नहीं, अच्छा खासा महसूस होता है कि शायर मशरिक़ की जवानी की जो शायरी थी, जब वो बड़े एक दिल फेंक आशिक़ थे, उसने पाकिस्तान के लोगों के ज़हनों में ये कन्फ्यूजन पैदा कर दी है कि तहज़ीब का मयार जो है वो एक औरत के लिबास के अंदर है। अगर एक कैलिफोर्निया जैसी गर्म जगह में, जहाँ लड़कियाँ जो डॉक्टर्स भी हैं, औरतें जो डॉक्टर्स भी हैं, नर्सें भी हैं, जो जो इसे कहते हैं कोई ऊबर चला रही है, कोई इसे कहते हैं वकील है, वो अगर शॉर्ट या निकर पहन के फिर रही हैं, तो इनको लगता है कि तहज़ीब का मुस्तक़बिल ख़तरे में पड़ गया है। एक तहज़ीब की सलामती का जो मयार है वो उसकी प्रोडक्टिविटी के अंदर है, वो उसके सेंस ऑफ जस्टिस के अंदर है, वो उसकी तबकाती कशमकश में है, वो इस चीज़ के अंदर है कि क्या तहज़ीब अपने लोगों को पाल सकती है, क्या उनको ऑनेस्ट खाना प्रोवाइड कर सकती है, क्या उन्हें निज़ाम इंसाफ दे सकती है। जब इस मयार पे आप तहज़ीब देखते हैं मगरब की, तो ये तहज़ीब आपको
पनपते नज़र आती है, प्रोग्रेस करते नज़र आती है, जिसके अंदर अपनी जगह हासिल करने के लिए, अपनी मुस्तकबिल की तलाश के लिए पाकिस्तान से और दुनिया भर से लोग जो हैं वो दौड़ दौड़ के छोटे छोटे सुराखों से इस तहज़ीब के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे जो तहज़ीब मरते नज़र आती है वो तहज़ीब है नंगे दीन, नंगे वतन, नंगे ईमान, जो कराची यूनिवर्सिटी की इस सिंडिकेट ने फ़ैसला किया है। मैं मज़ीद थोड़ा सा ज़रा शायर मशरक़ अल्लामा इकबाल की भी बात कर लूँ। देखिए, कराची यूनिवर्सिटी ने जो कुछ किया है इसके सिंडिकेट ने, उसके ऊपर तो मैं आता हूँ। उससे पहले मैं चंद जुमले में शायर मशरक़ अल्लामा इकबाल की कन्फ्यूजन के हवाले से, सिविलाइजेशन की कन्फ्यूजन के हवाले से बात करना चाहता हूँ। इसमें कोई शक नहीं है कि शायर मशरक़ मोहम्मद अल्लामा इकबाल का एक मुकाम है, ना सिर्फ पाकिस्तान बर-ए-सग़ीर बल्कि दुनिया भर की तारीख़ में। लेकिन 1907 में उनका जो ये वर्स है, तुम्हारी तहज़ीब अपने खंजर से आप ख़ुदकशी करेगी, शाख़ नाज़ुक पे जो आशियाना भरेगा वो नापायदार होगा, ये एक निस्बतन नौजवान अल्लामा इकबाल जो हैं, जो उस वक़्त दिल फेंक भी हैं, आशिक भी हैं, जो बरतानिया और जर्मनी के दरमियान एक से ज़्यादा किस्म की यूरोपियन ख़ातून जो है उससे मोहब्बत में गिरफ़्तार हैं। मोहब्बत वो करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी मोहब्बत का उस किस्म का उन्हें रिस्पॉन्स मिले जैसे पीछे हिंदुस्तान के अंदर सियालकोट के अंदर एक सकीना या एक परवीन या एक कौसर जो है उससे मिलता है। लेकिन उनको एक मैरी से, एक मार्गरेट से, एक सूजन से, एक जेन से जब उस किस्म की फीलिंग मिलती नहीं है तो उनके पूरा एक उनके अंदर एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी पैदा हो जाती है। और ये जो अशार हैं ये उस सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी से निकले हैं। एक वो भी मैच्योर अल्लामा इकबाल है जो लेट 1920s के बाद नमोदार होता है, जो लेट 1930s के बाद नमोदार होता है। लेकिन बदकिस्मती से उस मैच्योर जो एक मुफक्किर है उसके जो इनिशियल आइडियाज़ हैं वो भी मिक्स हो गए हैं उसकी मैच्योरिटी के साथ, और उसके पीछे एक पूरा का पूरा पैराडाइम जो है वो डेवलप कर गया है जिसमें लोगों को ये लगता है कि तहज़ीब का मयार जो है वो एक औरत के लिबास के अंदर है, वो उस औरत की आंखों की बेबाकी के अंदर है। अगर आप देखें ये तमाम शायरी जो पाकिस्तान नहीं है, हरगिज़ तहज़ीब का मयार उसकी प्रोडक्टिविटी के अंदर है, उसकी सेंस ऑफ जस्टिस के हवाले से है, उसके फ्यूचर के प्लान्स और उसके विजन के हवाले से है। जिस शहर में मैं बैठा हुआ हूँ, जिस जगह बैठा हूँ, ये पूरी दुनिया के लिए स्टैंडर्ड्स जो है वो सेट कर रही है। लेकिन मैं अब शायर मशरक़ अल्लामा इकबाल जो हैं वो ठीक है, हर एक मुफक्किर, एक थिंकर, एक राइटर जो है उसका भी अपना एक इर्तका होता है, उसकी अपनी एक एवोल्यूशन होती है। तो शायर मशरक़ की भी एवोल्यूशन हुई है। हम सब भी तो चंद बरस पहले तक, बल्कि कह लें 1-2 बरस पहले तक ही हम में से अक्सर लोग जो बड़े इंटेलिजेंट भी हैं, हम बेवकूफ़ बने रहे, हम चूतिया बने रहे, हम कौमी सलामती के पैराडाइम, लोग अपने प्लॉट माफिया ने हमें कौमी सलामती के जो पैराडाइम दिए हुए थे, हम अपनी बेवकूफ़ी में, अपनी नादानी में प्लॉट माफिया के कौमी सलामती पैराडाइम्स को हम कबूल करते चले गए। तो हमें ज़ाहिर है कि गलती हर एक से हो जाती है। अब मैं आता हूँ कराची यूनिवर्सिटी के ऊपर। अब मैं आऊँ कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट की तरफ और इसके वाइस चांसलर साहब की तरफ। मेरा इस्तदलाल ये है कि बेशर्मी, बेहयाई, बेगैरती किसी औरत के शॉर्ट से निक्कर पहनने में या उसके लिबास में या उसकी आंखों की बेबाकी के अंदर नहीं है। बेशर्मी, बेहयाई, बेगैरती इस किस्म के इक़दामात में है जो पिछले 24 घंटे में कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट ने किए, जब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को एक फजूल, फरसूदा, बेकार किस्म का केस बना के रोल नंबर की बेसिस पे उस डिग्री को कैंसिल किया गया। मैं सवाल पूछता हूँ, क्या कराची यूनिवर्सिटी के फैकल्टी मेंबर्स को ये नहीं पता था कि उनका एक और फैकल्टी मेंबर जो है डॉक्टर प्रोफेसर रियाज अहमद को अगवा कर लिया गया है एक चूतिया केस के अंदर? क्या इनको ये नहीं पता था कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को, जो ऑनरेबल जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको इसलिए टारगेट किया जा रहा है कि वो उन 6 बहादुर जजेस में उनका शुमार होता है जिन्होंने आईएसआई, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपना ख़त भेजा था? क्या कराची यूनिवर्सिटी के इन सिंडिकेट के मेंबरान को ये नहीं पता था कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस्लामाबाद के 3 हलके, जहाँ 50-50, 70-70 हज़ार वोटों से इलेक्शन यानी 46, 47, 48 का चोरी किया गया है, जहाँ से असल में शोएब शाहीन, जहाँ से मुग़ल और जहाँ से अली बुखारी इलेक्शन जीते हुए हैं, और अगर वो इलेक्शन के हलके खुल जाएँ तो पूरा 8 फरवरी 2024 का पूरा जो फ्रॉड है इलेक्शन का वो अनजिप हो जाता है। क्या कराची यूनिवर्सिटी के इस सिंडिकेट को नहीं पता था कि यहाँ मसला जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का नहीं है? जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इसलिए टारगेट किया जा रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस को डरा दिया जाए,
ایک اگزامپل بنائی جا رہی ہے باقی سب کو گھبرانے کے لیے، پینک میں ڈالنے کے لیے، تاکہ لاہور ہائی کورٹ کو کنٹرول کیا جائے، تاکہ پشاور ہائی کورٹ کو کنٹرول کیا جائے، تاکہ سپریم کورٹ پاکستان کو کنٹرول کیا جائے، تاکہ پاکستان کے نظام عدل اور نظام انصاف کے اندر جہاں جج صاحبان نے آواز اٹھائی ہے، وہ ریزسٹ کر رہے ہیں، اس ریزسٹنس کی کمر توڑ دی جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی یونیورسٹی کا یہ جو سنڈیکیٹ ہے، یہ پاکستان کے خلاف، رول آف لا کے خلاف، نظام انصاف کے خلاف، جسٹس کے خلاف، انسانی حقوق کے خلاف ایک بہت ہی گندی گھناؤنی سازش کا حصہ بن چکا ہے۔ اور میں حیران ہوں کہ ابھی تک کراچی یونیورسٹی کی فیکلٹی، کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کہاں مرے پڑے ہیں، وہ کیوں نہیں ڈیمانڈ کرتے اس وائس چانسلر کا اور یہ جو سنڈیکیٹ ہے یہاں پر ان کے استعفوں اور ریزگنیشنز کا۔ باتیں تو آپ کرتے ہیں اٹھ کے بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹس کی، اور پھر آپ کہتے ہیں قوم ہے۔ اگر آپ قوم ہیں تو پھر آپ اس کو اسلام آباد کا مسئلہ نہیں سمجھیں گے، پھر آپ اس کو جسٹس طارق محمود جہانگیری کا مسئلہ نہیں سمجھیں گے، پھر آپ اس کو پوری پاکستانی قوم کا مسئلہ سمجھیں گے۔ ابھی تک مجھے وہ ریئیکشن ڈیولپ ہوتے نظر نہیں آیا جہاں پہ اسٹوڈنٹس کلاسوں کا بائک آؤٹ کریں، وہ کہیں کہ یہ وی سی جو ہے کراچی یونیورسٹی کا بنگلہ دیش کی طرح یہ جو سنڈیکیٹ ہے یہ ریزائن کرے۔ کتنے بے شرم، کتنے بے حیا، کتنے بے غیرت ہیں کہ ان کا ایک فیکلٹی ممبر اس کو اٹھا لیا گیا ہے، اس کو اٹھانے کے باوجود انہوں نے سنڈیکیٹ کی میٹنگ کی ہے اور ایک چوتیا کیس بنا کے اٹھایا گیا ہے کہ پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ 2017 کی ایف آئی آر ہمیں نہیں پتا تھا کہ ختم ہو چکی بھی ہے۔ کیا باتیں کرتے ہیں آپ، کیا باتیں کرتے ہیں آپ۔ دیکھیں، اسٹیج پہ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی قوم کی بدقسمتی، اس کی بدبختی جو ہے وہ اس کے اپنے خیالات کے اندر، اپنی اس کی سوچ کے زاویے اور اس کے دھارے کے اندر پھنسی ہوتی ہے۔ ہم میں سے بہت سے ایسے بھی ہیں جو ہمارے یہ جو بھائی ہیں افغان طالبان، ان کی عورتوں کی جو انہوں نے ایجوکیشن بند کی ہوئی ہے، ان کی جو نوکریاں بند کی ہوئی ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ پبلک سپیس میں وہ آواز بلند نہیں کر سکتے، موریلٹی کے لاز بنائے ہوئے ہیں۔ ہمارے اسی پاکستان میں بہت بڑی تعداد میں ایسے نادان، بیوقوف، ناسمجھ، لو انٹیلیجنٹ، لو کیلیبر کے لوگ موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ افغان طالبان کو یہ سب کچھ کرنے کا حق حاصل ہے۔ اور افغان طالبان جو ہیں وہ اپنے فرسودہ میڈیول پریمیٹیو کلچر کو 50% ایک سوسائٹی میں عورتیں ہوتی ہیں، اس میڈیول کلچر کو ٹھوک رہے ہیں اور اسے دنیا کے سامنے ڈیفینڈ کر رہے ہیں اسلام کے نام پہ۔ اور بھائی، تمہارے اسلام کے اوپر کیا کوئی انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہیں؟ اسلام تو پوری دنیا میں ایک یونیورسل مذہب ہے۔ مجھے تو یہاں ایل اے اور کیلیفورنیا میں ہر طرف اسلام ہی اسلام نظر آ رہا ہے۔ یہاں تو ایک طبقاتی انصاف مجھے نظر آ رہا ہے، اور اسلام میرے حساب سے طبقاتی انصاف کا نام ہے۔ وہ عورت کے ڈریس اور عورت کی لباس کے اندر جو ہے نا، وہ اسلام نہیں ہے۔ سچی بات پوچھیں، مجھے تو بے شرمی، بے حیائی اور بے غیرتی ایل اے کے اندر یا کیلیفورنیا میں یا امریکہ میں نظر نہیں آتی۔ مجھے تو بے شرمی، بے حیائی، بے غیرتی اس سازش میں نظر آتی ہے جہاں میں دیکھتا ہوں کہ دو پاکستانی صحافیوں کو، جس میں ایک خاتون بھی ہیں اور ایک اس کے اندر کوئی سوشل ایکٹیوسٹ ہے، انہیں پاکستان کی آئی ایس آئی انٹیلیجنس ایجنسی استعمال کرتی ہے پاکستان میں نظام عدل، نظام انصاف کو تباہ کرنے کے لیے، اور ایک مسٹیریس سا لیٹر اپیئر ہو جاتا ہے کہیں سے۔ اب سنتے یہ ہیں، جو آج کی امپورٹنٹ خبر ہے، کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فل کورٹ بینچ کی جو کنٹیمپٹ پروسیڈنگ ہے، اس سازش کے خلاف جو یہ ان 3 لوگوں سے کروائی گئی ہے، جس میں ایک غریدہ فاروقی صاحبہ ہیں، ایک کوئی حسن ایوب صاحب ہیں، ایک کوئی اسے کہتے ہیں امر سلنگی صاحب ہیں، تو وہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگ جو ہیں اس کے لیے تاریخ لگائی گئی ہے 19 ستمبر کی۔ یہ پہلے سے کنٹیمپٹ پروسیڈنگ شروع ہوئی تھی جولائی میں، ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ میں پہلے پریشان یہ ہوں کہ ابھی تو آج تو 2 سپٹمبر ہے، اتنی لمبی تاریخ اس میں کیوں ڈالی گئی؟ شاید یہ چیف جسٹس جناب عامر فاروق صاحب کی اس میں کوئی مصلحت ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ چیف جسٹس عامر فاروق کی بھی اسی قسم کی مجبوریاں یا کمزوریاں ہیں جس قسم کی کمزوریاں ہمیں کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر کے اندر نظر آتی ہیں۔ کراچی یونیورسٹی کا جو سنڈیکیٹ ہے جس نے یہ گھٹیا بے شرمی کا فیصلہ کیا ہے، اس کی جو لمیٹیشنز ہیں، شاید وہی لمیٹیشنز ہمیں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے اندر بھی نظر آتی ہیں۔ تھوڑی سی ہمت یہ ہوتی ہے کہ جو فل کورٹ ہے اس کے اندر صرف چیف جسٹس عامر فاروق ہی نہیں ہے، اس کے اندر جناب محسن اختر کیانی صاحب بھی ہیں، اس کے اندر ہمیں میاں گل حسن اورنگزیب بھی نظر آ رہے ہیں، اس کے اندر جسٹس بابر ستار بھی ہیں جنہوں نے آڈیو لیکس کے اوپر بہت ہی زبردست قسم کا انہوں نے کیس اٹھایا۔ اس میں ہمیں اعجاز اسحاق خان نظر آتے ہیں، اس میں ہمیں ارباب طاہر صاحب، جسٹس ارباب طاہر نظر آتے ہیں، اس میں ہمیں جسٹس سمن رفت امتیاز نظر آتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جو حشر، اور اس میں ظاہر ہے کہ طارق محمود جہانگیری اس میں نہیں ہے چونکہ وہ خود اس میں اب پارٹی بن چکے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جس طرح سے کراچی یونیورسٹی کو استعمال کر کے
جسٹس طارق محمود جہانگیری کو ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ اس کے بعد یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان اور اتنے دن گزرنے کے بعد آئی ڈونٹ نو کے درمیان میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب جہاں بیٹھے ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں، وہاں پہ کیا کیا جائے گا؟ کیا یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹسز ہیں یہ ابھی بھی جرت سے، بہادری سے، اصول کے ساتھ کھڑے رہیں گے یا یہ ڈر جائیں گے؟ ان کو ڈرا دیا گیا ہے، مجھے اس کا ٹھیک طرح سے نہیں پتہ. لیکن یہ جو سازش ہے جس کو کنٹمپٹ کہا جا رہا ہے عدالت کا، میں اس کو عدالت کا کنٹمپٹ نہیں سمجھتا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ غریدہ فاروقی صاحبہ کو، حسن ایوب کو اور یہ جو عمر سولنکی صاحب ہیں، انہیں استعمال کیا گیا ہے ایک گھناؤنی سازش کے لیے، گھناؤنی سازش کرنے کے لیے ان کو استعمال کیا گیا ہے. یہ ایک گھناؤنی سازش اور کانسپریسی کا حصہ ہیں اگینسٹ دا سسٹم آف جسٹس آف پاکستان، اگینسٹ دی ہائی کورٹس آف پاکستان، اگینسٹ دا پروسیس آف ڈیموکریسی ان پاکستان، اگینسٹ دا رائٹس آف دا پیپل آف پاکستان، اگینسٹ دا ہیومن رائٹس آف دا پیپل آف پاکستان. اس کیس کو کنٹمپٹ کیس نہیں سمجھنا چاہیے، اسے ایک سازش اور کانسپریسی کے کیس کے طور پہ ٹریٹ کرنا چاہیے. اب آئیں اس لیٹر کی طرف جو کہتے ہیں کہ 2 مہینے پہلے اچانک پرسرار طور پہ ایک لیٹر سرکولیٹ کرنے لگ گیا جو کہ کراچی یونیورسٹی کے کنٹرولر ایگزامینیشن نے ایشو کیا ان ریسپانس ٹو ریکویسٹ فرام دیز 3 کانسپریٹرز جن کے نام میں پہلے لے چکا ہوں. یہ لیٹر مجھے پرانا، اس لیٹر کی حقیقت دیکھ کے اور یہ لیٹر کہاں سے آیا ہے اسے دیکھ کے مجھے وہ پرانی، بہت پرانی، مدتوں پرانی، پتہ نہیں 1960 کی ایک پاکستانی فلم تھی جس کا ایک ڈائلاگ تھا جو ایک زمانے میں بڑا مشہور تھا: کون لایا ہے یہ جھمکے، کہاں سے آئے ہیں یہ جھمکے، کس نے دیے ہیں یہ جھمکے. میں سوال پوچھتا ہوں، اور 30-40 سال کے بعد جسٹس طارق محمود جہانگیری کے بارے میں یہ سٹوری، یہ لیٹر، یہ ایگزام، یہ رول نمبر کی کہانی، کون لایا یہ رول نمبر کی کہانی، کہاں سے آئی یہ رول نمبر کی کہانی، کس نے دی تمہیں یہ رول نمبر کی کہانی، کہاں سے آئے ہیں یہ جھمکے، کس نے دیے ہیں یہ جھمکے، کدھر سے آئے یہ جھمکے، کون لایا یہ جھمکے، یہی وہی والی کہانی ہے. کوئی ایسا بندہ پاکستان کے اندر ذی شعور جس کو یہ نہ پتہ ہو کہ یہ سٹوری جو ہے یہ کس نے نکالی، کہاں سے نکالی، کس مقصد سے نکالی. اور کراچی یونیورسٹی سنڈیکیٹ کیا اتنی معصوم، اتنی بیوقوف، اتنی نادان ہے؟ اگر آپ اتنے گدھے ہیں تو آپ کو تو یونیورسٹی میں ہونا ہی نہیں چاہیے. میں انتظار اس چیز کا کر رہا ہوں کہ کراچی یونیورسٹی کے طلباء اور وہاں کی فیکلٹی کو تھوڑی سی غیرت آئے، ان کے اندر کوئی اس لیول کی بے شرمی نہ ہو، وہ کھڑے ہوں اور وائس چانسلر کا ریزگنیشن ڈیمانڈ کریں، وہ یہ جو سنڈیکیٹ ہے اس کا ریزگنیشن ڈیمانڈ کریں، وہ کہ طریقہ ڈھونڈیں. کیونکہ جو کچھ بھی ہوا، جیسا کہ پروفیسر ڈاکٹر ریاض احمد نے 2-3 دن پہلے اپنے ٹویٹس کے اندر واضح کیا تھا کہ یہ کوئی پروسیس ہی نہیں ہے کہ 30-40 سال کے بعد آپ ایک رول نمبر کا ایشو اٹھا دیتے ہیں نوئنگ فلی ویل کہ یہاں پر ایک سازش کی جا رہی ہے. اور اس طرح سے یہ پروسیس ہو نہیں سکتا تھا جس طرح سے انفیئر مین کمیٹی نے اس کو ہینڈل کیا. تو میں ویٹ کر رہا ہوں، کم از کم دیکھ لیتے ہیں کیا کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے اندر کوئی قومیت پائی جاتی ہے، کیا ان کے اندر کوئی شرم، کوئی غیرت ان کے اندر جو ہے پائی جاتی ہے. یہ ایک بہت بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ ٹیسٹ ہے اس وقت کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کا کہ وہ کیا کرتے ہیں اس سازش کے جواب میں. اب حرف آخر کے طور پہ مجھے یہ کہنا ہے کہ ہر جلسہ، ہر ریلی، ہر سٹرائک، ہر ڈیمانڈ، ہر پروٹیسٹ جو ہے وہ صرف عمران خان کی قید سے، اڈیالہ جیل سے قید کی ریلیز کے حوالے سے نہیں ہو سکتی. یاد رکھیں کہ بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹس کوئی خالدہ ضیاء یا کوئی سیاسی لیڈرز کی رہائی کی ڈیمانڈ لے کے نہیں نکلے تھے. ان کے سامنے ایک ہاٹ برننگ ایشو تھا جاب کے کوٹے کا. اسی طرح سے جو ابھی کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ نے کیا ہے یہ ایک ہاٹ برننگ ایشو ہے جس کے اوپر کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو، وہاں کے شہریوں کو، وہاں کی فیکلٹی کو اتحاد کر کے، متحد ہو کے پروٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور جب پروٹیسٹ کی میں بات کرتا ہوں، یہ جو پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو ہے اس کو مجبور کر دیا گیا ہے، یہ ان کی اپنی ایک سوچ ہے کہ وہ ایک مصنوعی قسم کے جلسے اور ریلیز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں پہلے آپ ایک اسسٹنٹ کمشنر کو اپلیکیشن دیتے ہیں، پھر وہ آپ کی اپلیکیشن جلسے کی بات کرتا ہے ڈپٹی کمشنر صاحب کو، پھر وہ کمشنر سے فیصلہ کرتے ہیں، پھر پولیس آپس میں کنسلٹیشن کرتی ہے، پھر ISI اس فائل کو دیکھتی ہے، اس کے بعد کہتے ہیں کہ جلسہ ہوگا، پھر آپ کو 30 دن آگے جلسے کی تاریخ ملتی ہے، پھر 3 دن پہلے یا 4 دن پہلے اسے کینسل کر دیا جاتا ہے. یہ جو ڈرامہ ڈھکوسلا پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈرشپ نے شروع کیا ہوا ہے، اس میں بہت سے لوگوں کی مسلطیں اور مجبوریاں ہو سکتی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر علی خان بہت اچھے شریف آدمی ہوں گے، وہ ایک شریف باپ ہوں گے، شریف ہسبینڈ ہوں گے، بہت اچھے بھائی ہوں گے، دوستوں کے بہت اچھے دوست ہوں گے. جس طرح سے بیرسٹر شیر افضل مروت جو ہیں ان کو انہوں نے بہت کائنڈلی ٹریٹ کیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ ایک شریف النفس قسم کے شخص ہیں، وہ ایک سچے آدمی ہیں. کچھ ہوں گی ان کے اندر
اندر خوبیاں، لیکن وہ ہرگز لیڈر نہیں ہے. اس کے ساتھ اور بھی شبلی فراز کی اپنی مجبوریاں ہوں گی، عمر ایوب صاحب جو ہیں ان کی اپنی لمیٹیشنز ہوں گی، لیکن سب سے زیادہ جو اس میں مجھے کلیئرلی منافقت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر علی امین گھنڈاپور ہیں. جب میں ان کی لوچدار آواز میں، ڈیپلی ریزونیٹنگ آواز کے اندر میں ان کی تقریریں سنتا ہوں، مجھے اسی وقت جھٹکا لگتا ہے. مجھے سمجھ آتی ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ بیوقوف بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی مجبوریاں ہیں، آپ کو قید و بند کی صعوبتیں گزارنی پڑیں، لیکن کچھ تھوڑی سی آنیسٹی کا مظاہرہ کریں. یہ جس قسم کی بیکار ریلیز اور جلسے آپ نکال رہے ہیں، اس سے کوئی پاکستان کی جمہوریت کا پروسیس آگے نہیں چلے گا. آپ کو کوئی ڈفرینٹ حکمت عملی اور اسٹریٹجی چاہیے. بہرحال اس وقت تو آپ کو کراچی کے اندر پروٹیسٹ چاہیے، کراچی یونیورسٹی کے اندر پروٹیسٹ چاہیے. وہاں پر ڈیمانڈ چاہیے کہ یہاں کا وی سی اور یہاں کا یہ سنڈیکیٹ جنہوں نے بے شرمی، بے حیائی، بے غیرتی کے نئے سٹینڈرڈ سیٹ کیے ہیں، ننگے دین، ننگے وطن، ننگے ایمان، اس کا کچھ ہونا چاہیے. اگر اس کا کچھ نہیں ہوتا تو پھر اللہ ہی وارث ہے آپ سب کا. ابھی اتنا ہی.